वेलकम टू बोलते हाथ। जून साल 2026 का महीना शुरू होने वाला है और मेरे प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो आम वीडियो नहीं, ये वीडियो शायद आपके दिल की वो बातें सामने ले आए जो आपने कभी किसी से खुलकर नहीं की। शायद आज आपको अपने अंदर चलने वाले उस शोर की आवाज़ सुनाई दे जिसे आप काफ़ी अरसे से नज़रअंदाज करते आ रहे हैं, क्योंकि आज हम बात करने जा रहे हैं उन लोगों की जिनका नाम अंग्रेज़ी के हर्फ एम यानी मीम से शुरू होता है। अगर आपका नाम एम से शुरू होता है या आपके किसी बहुत ख़ास इंसान का नाम एम से है तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत अहम होने वाली है, क्योंकि जून साल 2026 आपकी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक नया महीना बनकर नहीं आ रहा, बल्कि यह महीना आपके जज्बात, आपकी सोच, आपके दिल और आपके अंदर छुपे हुए कई राज़ों को बाहर लाने वाला है। आपके दिमाग में इस महीने कुछ ऐसे सवालात पैदा होंगे जिनके जवाब शायद आप काफ़ी अरसे से ढूंढ रहे थे। कुछ ऐसे एहसासात जागेंगे जो आपने दिल के किसी कोने में दबा रखे थे। और सबसे बड़ी बात, इस महीने आपको अपने ही अंदर एक अजीब सी तब्दीली महसूस होगी। आज की इस वीडियो में मैं आपको वो 6 बड़े सच बताऊंगा जो जून साल 2026 में एम नाम वालों की ज़िंदगी में होने वाले हैं। और वीडियो के आखिर में मैं आपको एक ऐसा फाइनल ट्रुथ बताऊंगा जो शायद आपकी सोच बदल दे, आपके फ़ैसले बदल दे और शायद आपकी पूरी ज़िंदगी का रुख ही तब्दील कर दे। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हर आने वाला पॉइंट पिछले से ज़्यादा अहम और ज़्यादा जज्बाती होने वाला है। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक हमें ऐसे ही दिल से जुड़ी वीडियोस बनाने की हिम्मत देता है। चलिए अब शुरू करते हैं पहला और सबसे बड़ा सच। मेरे एम नाम वाले दोस्तों, जून के महीने में सबसे ज़्यादा जो सवाल आपके दिमाग में घूमेगा वो होगा, क्या वो सच में बदल गया है? ये सवाल आपको दिन में भी बेचैन रखेगा और रातों को भी सुकून से सोने नहीं देगा। आप बार बार किसी एक इंसान के बारे में सोचेंगे, कोई ऐसा शख्स जो कभी आपके बहुत करीब था, कोई ऐसा इंसान जिसके बग़ैर आप अपनी ज़िंदगी अधूरी समझते थे, और अब अचानक आपको महसूस होगा कि इस रवैये में तब्दीली आ रही है। आप नोटिस करेंगे कि इसके बात करने का अंदाज़ पहले जैसा नहीं रहा। पहले वो हर छोटी बात आपसे शेयर करता था, अब खामोश रहने लगा है। पहले आपकी एक कॉल फ़ौरन जवाब देता था, अब घंटों इंतज़ार करना पड़ता है। पहले आपकी मौजूदगी उसके लिए सब कुछ थी और अब आपको लगेगा कि जैसे आपकी अहमियत कम हो रही, और यही चीज़ आपके दिल को अंदर से तोड़ने लगेगी। आप बार बार सोचेंगे, आखिर में मेरी गलती क्या थी? मैंने ऐसा क्या किया कि वह इंसान बदल गया? क्या वाकई उसकी मोहब्बत ख़त्म हो गई है? मेरे दोस्तों, एम नाम वाले लोग दिल के बहुत साफ़ होते हैं। ये लोग दिल से रिश्ते निभाते हैं। अगर किसी से मोहब्बत कर लें तो इसके लिए ख़ुद को भी भूल जाते हैं। लेकिन जब यही लोग किसी अपने के रवैये में सर्द मोहरी महसूस करते हैं तो बाहर से चाहे खामोश रहें, अंदर से मुकम्मल टूट जाते हैं। जून का ये महीना आपको इन्हीं एहसासात से गुजारेगा। आप ख़ुद को बार बार समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन दिल फिर भी सवाल करेगा, और यही सवाल आपके ज़हनी सुकून को सबसे ज़्यादा मुतासिर करेगा। अब बात करते हैं दूसरे बड़े सच की, और ये सच है कि ओवर थिंकिंग की इंतहा। मेरे प्यारे दोस्तों, एम नाम वाले वैसे ही बहुत ज़्यादा सोचने वाले होते हैं। ये लोग हर बात को दिल से लगा लेते हैं, हर लफ्ज़ के पीछे छुपे मतलब तलाश करते हैं। लेकिन जून साल 2026 में आपकी यही आदत आपके लिए सबसे बड़ी थकन बन सकती है। एक छोटी सी बात, एक छोटा सा रवैया या किसी की एक मामूली सी खामोशी भी आपके दिमाग में तूफ़ान खड़ा कर देगी। अगर किसी ने मैसेज देर से रिप्लाई किया तो आप सोचना शुरू कर देंगे कि शायद वो आपसे दूर हो रहा है। अगर किसी ने फ़ोन जल्दी बंद कर दिया तो आप पूरी रात यही सोचते रहेंगे कि शायद उसके दिल में अब पहले जैसी अहमियत नहीं रही। अब बार बार पुरानी बातों को याद करेंगे, माजी के वाक़यात को मौजूदा हालात से जोड़ेंगे, एक ही बात के हज़ार मतलब निकालेंगे, और यही चीज़ आपको ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा थका देगी। कभी कभी इंसान को सबसे बड़ा दुश्मन कोई दूसरा नहीं होता, इसका अपना दिमाग ही होता है। और जून के महीने में यही कैफियत एम नाम वालों के साथ होने वाली है। आप लोगों के चेहरों के पीछे छुपी खामोशियां पढ़ने की कोशिश करेंगे, हर लफ्ज़ को महसूस करेंगे, हर बदलते हुए रवैये को नोटिस करेंगे। लेकिन मेरे दोस्तों, हर खामोशी बेवफाई नहीं होती और हर दूरी मोहब्बत का ख़ात्मा नहीं होती। कभी कभी इंसान खुद अपनी ज़िंदगी की परेशानियों में उलझा हुआ होता है, लेकिन आपका दिल फ़ौरन ये मान लेता है कि शायद मसला आप हैं, और यही सोच आपको अंदर ही अंदर बेसुकून रखेगी। इसलिए इस महीने अपने दिमाग को थोड़ा सुकून देना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि हर वो
بات جو آپ سوچ رہے ہوں گے ضروری نہیں کہ وہ حقیقت بھی ہو۔ اب چلتے ہیں تیسرے اور اہم پوائنٹ کی طرف، اور یہ پوائنٹ جڑا ہے محبت اور رشتوں سے۔ جون سال 2026 میں ایمنا والوں کے دل میں محبت کو لے کر شدید الجھن پیدا ہوگی۔ اگر آپ کسی ریلیشن شپ میں ہیں تو اس مہینے آپ بار بار اپنے پارٹنر کی محبت کو محسوس کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بار بار لگے گا کہ شاید وہ بدل رہا ہے، شاید اس کے دل میں پہلے جیسی فیلنگز نہیں رہیں، شاید اب وہ آپ کو پہلے جیسا وقت نہیں دینا چاہتا۔ ایک لمحے آپ کو لگے گا کہ سب کچھ ٹھیک ہے، اور اگلے ہی لمحے ایک عجیب سا خوف آپ کے دل میں پیدا ہو جائے گا۔ آپ سوچیں گے کہ کیا وہ مجھے اگنور کر رہا ہے، کیا اس کی زندگی میں کوئی اور آ گیا ہے، کیا ہماری محبت کمزور ہو رہی ہے، اور یہی سوالات آپ کو جذباتی طور پر کمزور کرتے رہیں گے۔ لیکن میرے دوستو، یہاں ایک بات سمجھنے کی ضرورت ہے۔ جون کے مہینے میں یہ کنفیوژن حقیقت سے زیادہ آپ کے اندر کے خوف کی وجہ سے ہوگی۔ آپ اپنے جذبات میں اتنے ہی زیادہ ڈوب جائیں گے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی آپ کو بہت بڑی محسوس ہونے لگیں گی۔ کچھ ایمنا والے لوگ اس مہینے اپنے رشتے کو بار بار ٹیسٹ کریں گے، کبھی خاموش ہو جائیں گے تاکہ سامنے والا انہیں منائے، کبھی جان بوجھ کر دوری اختیار کریں گے تاکہ معلوم ہو سکے کہ سامنے والا واقعی فکر کرتا ہے یا نہیں۔ لیکن یاد رکھیے، محبت شک سے نہیں، اعتماد سے مضبوط ہوتی ہے، اور اگر یہی ہر وقت خوف کو اپنے دل پر حاوی رکھا تو وہ رشتہ بھی کمزور پڑ سکتا ہے جو حقیقت میں بہت مضبوط ہو۔ اب بات کرتے ہیں چوتھے سچ کی، اور یہ سچ بہت جذباتی ہے۔ جون کے مہینے میں ماضی کے بار بار آپ کے سامنے آئے گا، کچھ پرانی یادیں، کچھ ادھورے خواب، کچھ لوگ جنہیں آپ نے دل سے نکالنے کی کوشش کی تھی، وہ سب اچانک دوبارہ ذہن میں آنے لگیں گے۔ آپ کبھی رات کو اکیلے بیٹھ کر پرانے میسیجز پڑھیں گے، کبھی کسی تصویر کو دیکھ کر خاموش ہو جائیں گے، کبھی کوئی پرانا گانا سن کر دل بھر آئے گا، اور کبھی اچانک کسی کی یاد آپ کو اندر سے ہلا کر رکھ دے گی۔ ایسا محسوس ہوگا جیسے وقت پیچھے چلا گیا ہو۔ کچھ اہم نام والے لوگ اس مہینے اپنے پرانے دوست، پرانی محبت یا کسی ایسے انسان کو بہت زیادہ یاد کریں گے جسے وہ کھو چکے ہیں۔ آپ کے دل میں بار بار یہ احساس آئے گا کہ کاش کچھ چیزیں دوبارہ پہلے جیسی ہو جاتی۔ لیکن میرے دوستو، ماضی ہمیشہ واپس آنے کے لیے نہیں آتا۔ کبھی کبھی ماضی صرف یہ یاد دلانے آتا ہے کہ آپ نے کیا سیکھا اور اب آپ کو آگے کیسے بڑھنا ہے۔ جون کا مہینہ آپ کے دل کے پرانے زخموں کو ضرور چھیڑے گا، لیکن شاید یہی زخم آپ کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنا دیں۔ اب آتے ہیں پانچویں اور بہت گہرے سچ کی طرف، باہر سے نارمل، اندر سے طوفان۔ میرے پیارے دوستو، ایمنا والوں کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہوتی ہے کہ یہ لوگ اپنے دکھ دنیا کے سامنے ظاہر نہیں کرتے۔ یہ لوگ ٹوٹ بھی جائیں تب بھی ہنس کر لوگوں سے ملتے ہیں۔ جون کے مہینے میں بھی آپ کے ساتھ یہی ہوگا۔ لوگ آپ کو دیکھ کر کہیں گے، یار یہ تو بہت خوش لگ رہا ہے، اس کی زندگی تو بہت بڑی سیٹ ہے، اسے کیا پریشانی ہو سکتی ہے۔ لیکن حقیقت صرف آپ جانتے ہوں گے، کیونکہ اس ہنسی کے پیچھے ایک خاموش جنگ چل رہی ہوگی۔ آپ کے دل میں بہت کچھ ہوگا، لیکن آپ کسی سے شیئر نہیں کریں گے۔ آپ رات کو اکیلے بیٹھ کر خود سے لڑیں گے، کبھی خاموشی میں آنکھیں نم ہوں گی اور کبھی آپ خود کو مضبوط ظاہر کرنے کی کوششیں کرتے رہیں گے۔ یہ مہینہ آپ کو ذہنی دباؤ بھی دے سکتا ہے، اس لیے اپنے دل کی بات کسی قابل اعتماد انسان سے ضرور شیئر کریں، کیونکہ ہر بوجھ اٹھانے کے لیے نہیں ہوتا۔ اور اب آتے ہیں چھٹے اور سب سے اہم سچ کی طرف۔ جون کے وسط میں تقریباً 15 جون کے آس پاس آپ کی زندگی میں ایک بہت بڑا جذباتی موڑ آنے والا ہے۔ کسی خاص انسان کی ایک بات، ایک رویہ یا ایک ایسا واقعہ آپ کی پوری سوچ بدل دے گا۔ شاید کوئی آپ کو ایسی سچائی بتا دے جو آپ سننا نہیں چاہتے تھے، شاید کوئی انسان آپ کی توقعات کے برعکس نکلے، یا شاید پہلی بار آپ کو احساس ہو کہ آپ اپنی زندگی میں کسی چیز کو ضرورت سے زیادہ اہمیت دے رہے تھے۔ وہ لمحہ آپ کو اندر سے ہلا دے گا۔ شروع میں شاید آپ اداس ہوں، شاید روئیں بھی، شاید خود کو اکیلا محسوس کریں، لیکن یہ لمحہ آپ کی زندگی کا سب سے بڑا سبق ثابت ہوگا، کیونکہ اس دن آپ کو احساس ہوگا کہ اب وقت آ گیا ہے خود کو بدلنے کا، خود کو سنبھالنے کا، اور اپنے جذبات کو اپنی کمزوری کی بجائے اپنی طاقت بنانے کا۔ اور وقت ہے اس ویڈیو کے فائنل ٹروتھ کا۔ میرے ایمنا والے دوستو، جون سال 2026 آپ کے لیے آسان مہینہ نہیں ہوگا۔ آپ کو اپنے جذبات، اپنے خیالات، اپنے خوف اور اپنی اوور تھنکنگ سے لڑنا پڑے گا۔ لیکن یاد رکھیے، ہر مشکل انسان کو توڑنے نہیں آتی، کچھ مشکلات انسان کو مضبوط بنانے آتی ہیں۔ یہ مہینہ آپ کو سکھائے گا کہ ہر انسان ہمیشہ ساتھ نہیں رہتا، ہر احساس ہمیشہ ایک جیسا
ویسا نہیں ہوتا اور ہر تعلق ہمیشہ ویسا نہیں رہتا جیسا ہم چاہتے ہیں، لیکن ایک ہمیشہ چیز یاد رکھنے کی ہے اور وہ ہے آپ کی اپنی طاقت۔ جون سال 2026 آپ کو جذباتی طور پر پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط بنانے آ رہا ہے تاکہ آنے والے وقت میں کوئی بھی آپ کے دل اور جذبات سے نہ کھیل سکے، تاکہ آپ خود کو پہچان سکیں، تاکہ آپ سیکھ سکیں کہ اپنی خوشی دوسروں کے رویوں سے نہیں اپنے اندر سے حاصل کرنی ہے۔ تو اگر آپ کا نام بھی ایم سے شروع ہوتا ہے یا آپ نے اس ویڈیو میں اپنی زندگی کی جھلک دیکھی ہے تو اب اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے ایم نام والے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور نیچے کمنٹ میں صرف ایم ضرور لکھیں تاکہ مجھے پتہ چل سکے میرے کتنے دوست اس سفر میں میرے ساتھ ہیں۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اپنے دل کا خیال رکھیے، اپنی سوچوں کا خیال رکھیے اور ہمیشہ یاد رکھیے، اندھیری رات کے بعد ایک خوبصورت صبح ضرور آتی ہے۔ اللہ حافظ۔